रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने अरब और अजम के बादशाहों के पास अपने खतूत पहुंचाने के लिए 6 सहाबा कराम रिजवानुल्लाहि ताला अजमईन का इंतखाब फरमाया। इन 6 में से एक हज़रत अब्दुल्ला बिन हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हा थे। उन्हें ईरान के बादशाह के यहाँ रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम का पैगाम पहुंचाने के लिए मुंतखब किया गया। हज़रत अब्दुल्ला बिन हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपनी ऊँटनी को सवारी के लिए तैयार किया। वो रास्ते में सहराओं, मैदानों को तय करते गए और सफ़र की तकलीफ़ों को बर्दाश्त करते हुए ईरान पहुँचे तो दरबारियों से किसरा के साथ मुलाकात की ख्वाहिश का इजहार किया और उनको उस ख़त से भी आगाह कर दिया जिसे वो बादशाह के लिए लेकर आए थे। किसरा को इसकी खबर हुई तो उसने अपने दरबार की खूबसूरती और सफाई का हुक्म दिया और अपने तमाम बड़े बड़े अफसरों को दरबार में हाजिरी की हिदायत की। जब सारी तैयारियां मुकम्मल हो गईं तो उसने हज़रत अब्दुल्ला बिन हुज़ाफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हा को दरबार में आने की इजाज़त दी। हज़रत अब्दुल्ला बादशाह के दरबार में इस हाल में आए कि उस वक्त उनके जिस्म पर हल्का सा कंबल और मामूली सा चोगा यानी जुब्बा था और उनकी शक्लो सूरत से देहाती अरबों की सादगी का इजहार हो रहा था। लेकिन उनका सर बहुत बड़ा और कद काफ़ी लंबा था और उनके दिल में इस्लाम की इज्जत व अजमत और ईमान की कुव्वत के शोले भड़क रहे थे। कसरा ने जब इनको अपनी तरफ बढ़ते देखा तो एक दरबारी को इशारा किया कि वो ख़त उनके हाथ से ले ले, मगर हज़रत अब्दुल्ला बिन हुज़ाफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हा ने कहा, नहीं, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम का हुक्म है कि ये ख़त मैं अपने हाथ से तुझे यानी कसरा को दूं और मैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम के हुक्म की खिलाफ वर्जी नहीं कर सकता। बादशाह ने अपने दरबारियों से कहा, छोड़ दो इसको, मेरे पास आने दो। चुनाचा हज़रत अब्दुल्ला बिन हुज़ाफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हा ने कसरा के करीब जाकर ख़त उसके सुपुर्द कर दिया। उसने अपने अरब तर्जुमान को बुलाया और उसे अपने सामने ख़त खोलने और इसको पढ़ने का हुक्म दिया। उसने ख़त खोलकर पढ़ना शुरू किया। अल्लाह के नाम के साथ शुरू करता हूँ जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की तरफ से ये ख़त है ईरान के बादशाह किसरा की तरफ। सलामती उसके लिए है जो हिदायत की राह पर चला। खत का इतना हिस्सा सुनते ही उसके सीने में गैज़ो गज़ब की आग भड़क उठी। उसका चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया, गर्दन की रगें फूल गईं, क्योंकि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने खत का आगाज अपने नाम से फरमाया था। उसने तर्जमान के हाथ से खत झपट लिया बगैर ये जाने कि इसमें क्या लिखा हुआ है और उस खत के टुकड़े टुकड़े करते हुए चीख उठा, मेरा गुलाम होकर उसे ये जुर्रत कैसे हुई कि मुझे इस तरह मुखातिब करे। फिर उसने हज़रत अब्दुल्ला बिन हुज़ाफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हा को दरबार से निकाल बाहर करने का हुक्म दिया। चुनाचा वो वहाँ से निकाल दिए गए। हज़रत अब्दुल्ला बिन हुज़ाफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हा दरबार से निकले तो उन्हें कुछ पता नहीं था कि अब अल्लाह ताला उनके साथ क्या मामला करने वाला है। क्या वो कत्ल कर दिए जाएंगे या उन्हें आज़ाद छोड़ दिया जाएगा। लेकिन फिर उन्होंने अपने दिल में कहा, अल्लाह की कसम, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम का ख़त पहुंचाने के बाद अब मेरा जो भी हश्र हो, मुझे अब उसकी कोई परवाह नहीं, और अपनी सवारी पर सवार हुए और चले गए। इधर जब कसरा का गुस्सा जाता रहा तो उसने हज़रत अब्दुल्ला बिन हुज़ाफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हा को दोबारा अपने सामने पेश किए जाने का हुक्म दिया, लेकिन वो नहीं मिले। उसके आदमियों ने उन्हें बहुत तलाश किया मगर उनका कोई पता न चला। उन लोगों ने जजीरा अरब तक जाने वाले तमाम रास्तों को छान मारा मगर वो उनके हाथ से निकल चुके थे। हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हा दरबार नबवी में हाजिर हुए तो उन्होंने किसरा के साथ पेश आने वाले वाक़ये की मुकम्मल कारगुजारी आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम को सुना दी।
اور خط پھاڑنے کے واقعے سے بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آگاہ کیا۔ ان کی پوری کارگزاری سن کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صرف اتنا فرمایا، اللہ تعالیٰ اس کی سلطنت کو ٹکڑے ٹکڑے کر دے۔ ادھر کسریٰ اپنے یمن کے گورنر بازان کو لکھا کہ اس شخص کے پاس جس نے حجاز میں نبوت کا دعویٰ کیا ہے، اپنے 2 قوی اور بہادر آدمیوں کو بھیجو اور انہیں حکم دو کہ اسے پکڑ لائیں اور میرے سامنے پیش کریں۔ حکم کے مطابق بازان نے اپنے 2 مضبوط ترین آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گرفتاری کے لیے روانہ کیے اور ان دونوں کے ہاتھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک خط بھیجا جس میں اس نے لکھا، آپ بلا تاخیر ان دونوں آدمیوں کے ساتھ کسریٰ کے سامنے پیش ہونے کے لیے چلے آئیں۔ اس نے ان دونوں سے یہ بھی کہا کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حالات اچھی طرح جان لینے کے بعد اس کو آگاہ کریں۔ وہ دونوں تیز رفتاری کے ساتھ سفر طے کرتے ہوئے طائف پہنچے۔ وہاں ان کی ملاقات قریش کے ایک تجارتی قافلے سے ہوئی۔ ان دونوں نے ان سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق دریافت کیا تو معلوم ہوا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ منورہ میں ہیں۔ تاجروں کو جب معلوم ہوا کہ کسریٰ کے فوجی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو گرفتار کرنے کے لیے جا رہے ہیں تو تاجر خوش ہو کر مکہ مکرمہ پہنچے اور انہوں نے قریش کو خوشخبری دیتے ہوئے کہا، یہ بات تمہارے لیے بڑی خوشی کی ہے کہ کسریٰ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے پڑ گیا ہے اور اس نے تمہیں ان کے شر سے بچا لیا ہے۔ ادھر ان دونوں نے مدینہ منورہ کا رخ کیا۔ وہاں پہنچ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملے اور بازان کا خط آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے کرتے ہوئے کہا، کسریٰ نے اپنے حاکم بازان کو ہدایت کی ہے کہ وہ آپ کو لانے کے لیے کسی کو بھیجے، چنانچہ ہم اس لیے آئے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ چلیں۔ اگر آپ ہماری بات مان لیں تو ہم کسریٰ سے بات کر کے آپ کے لیے رعایت حاصل کر لیں گے اور آپ کو اس کی طرف سے پہنچنے والی ہر متوقع تکلیف اور اذیت سے بچا لیں گے۔ لیکن اگر آپ نے ہماری بات ماننے سے انکار کیا تو آپ خود اس کی طاقت سے بخوبی واقف ہیں۔ آپ یہ بات بھی اچھی طرح جانتے ہیں کہ وہ آپ کو اور آپ کی پوری قوم کو تباہ و برباد کرنے کی طاقت رکھتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی یہ باتیں سن کر مسکراتے ہوئے فرمایا، آج تو تم لوگ اپنے ٹھکانوں کو واپس جاؤ، کل پھر آنا۔ جب دوسرے دن وہ دونوں بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے اور پوچھا، کیا آپ نے ہمارے ساتھ چلنے اور کسریٰ سے ملنے کے لیے تیاری کر لی ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا، آج کے بعد تم کسریٰ سے نہیں مل سکو گے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کے بیٹے شرویا کو فلاں مہینے کی فلاں رات اس کے اوپر مسلط کر کے اسے ہلاک کروا دیا ہے۔ جب ان دونوں نے یہ سنا تو ان کے چہروں پر دہشت اور حیرت کے آثار ظاہر ہوئے اور وہ گھور گھور کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف دیکھنے لگے۔ پھر وہ اپنی حیرت پر قابو پاتے ہوئے بولے، جانتے ہیں آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ کیا یہ ہم بازان کو لکھ دیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہاں یہ سچ ہے، اور اس کو یہ بھی لکھ دینا کہ میرا دین کسریٰ کی سلطنت کے آخری حدود تک پہنچ کر رہے گا، اور اسے یہ بھی لکھ دو کہ اگر تم اسلام قبول کر لو تو میں تمہارا یہ سارا زیر حکومت علاقہ تمہارے سپرد کر کے تم کو تمہاری قوم کا حکمران بنا دوں گا۔ اس کے بعد وہ دونوں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے رخصت ہو کر بازان کے پاس پہنچے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دی ہوئی خبر سے اس کو مطلع کیا۔ بازان نے کہا کہ اگر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ بات درست ہے تو یقیناً وہ اللہ کے سچے نبی ہیں، اور اگر ایسا نہیں ہے تو سوچوں گا کہ مجھے ان کے ساتھ کیا رویہ اپنانا چاہیے۔
پھر اس کے چند ہی روز بعد شرویا کا خط بازان کے پاس پہنچا، جس میں اس نے لکھا تھا: میں نے کسریٰ کو اپنی قوم کے انتقام میں قتل کر دیا ہے۔ اس نے ہماری قوم کے شریف لوگوں کو قتل کرنا، ان کی عورتوں کو کنیز بنانا اور ان کے مالوں کو چھیننا اپنی عادت بنا لی تھی۔ جب میرا یہ خط تمہارے پاس پہنچے تو اپنے پاس موجود تمام لوگوں سے میری اطاعت و فرما برداری کا عہد لے لو۔ بازان نے اس خط کو پڑھتے ہی ایک طرف پھینک کر اپنے مسلمان ہونے کا اعلان کر دیا، اور اس کے ساتھ ہی یمن میں رہنے والے سارے ایرانیوں نے بھی اسلام قبول کر لیا۔